مسافروں کی مسافت ہو یا پھر سامان کی ترسیل، ریلوے سب سے سستا ترین ذریعہ آمد و رفت ہے۔ پاکستان ریلویز ایک حکومتی ادارہ ہے جو قیام پاکستان سے ہی اپنی عوام کو بہتر سفری سہولیات مہیا کرنے کے لیے ہمیشہ کوشاں رہا ہے۔ اسی مقصد کے لیے سن 1979 میں پاکستان کی پہلی تیز ترین ٹرین شالیمار ایکسپریس کا افتتاح کیا گیا۔ لاہور اور کراچی کے درمیان چلنے والی اس برق رفتار ٹرین کا نام شالیمار باغ کی نسبت سے شالیمار ایکسپریس رکھا گیا۔ آغاز میں شالیمار ایکسپریس 1210 کلومیٹر کا سفر 16 گھنٹے میں طے کرتی اور اس کے صرف دو سٹاپ تھے، اور اس کی تمام پارلر کوچز تھی۔ 27 جولائی 2010 کو پاکستان ریلویز نے مالی خسارے کے باعث شالیمار ایکسپریس کو بند کر دیا۔ بعد ازاں مسافروں کی سفری سہولیات کو پورا کرنے کے لیے پاکستان ریلویز نے شالیمار ایکسپریس ٹرین کی کمرشل مینجمنٹ کو پرائیویٹ پارٹنرشپ میں دینے کا فیصلہ کیا۔ بین الاقوامی معیار کی بہترین سفری سہولیات مہیا کرنے پر ایئر ریل سروسز کی انتظامیہ کو شالیمار ایکسپریس کی کمرشل مینجمنٹ کے لیے میرٹ پر منتخب کر لیا گیا۔ اس بار شالیمار ایکسپریس کو لاہور سے براستہ فیصل آباد اور ملتان کراچی کا روٹ دیا گیا، جس میں 6 سٹاپ فیصل آباد، ملتان، بہاولپور، رحیم یار خان، روہڑی اور حیدرآباد شامل ہیں۔ اب شالیمار ایکسپریس 1263 کلومیٹر کا فاصلہ 18 گھنٹوں میں طے کرتی ہے۔ شالیمار ایکسپریس پاکستان کی واحد سبک رفتار ٹرین ہے جو مسافروں کو 18 گھنٹے میں لاہور سے کراچی اور کراچی سے لاہور پہنچاتی ہے۔ ایئر ریل سروسز منتظمین رانا رفاقت علی، سید جمیل عباس، محمد رفیق شہزاد اور چودھری سخاوت علی کی زیر نگرانی 24 فروری 2012 کو پاکستان ریلوے کی تاریخ میں ایک نئے دور کا آغاز کرتے ہوئے شالیمار ایکسپریس کا دوبارہ افتتاح کیا گیا۔ ہم نے پرائیویٹ سیکٹر میں شالیمار ایکسپریس ٹرین کے ذریعے جدید سہولیات کے ساتھ ایک نئے سفر کا آغاز کیا ہے، اور ہم نے پیسنجرز کو ایک نیا ٹرینڈ دیا، اور انشاءاللہ ہم وقت کے ساتھ ساتھ اس کو بہتر سے بہتر بنائیں گے۔ ایئر ریل سروسز انتظامیہ نے پاکستان ریلویز کے دیگر گم حالات اور مسافروں کے یقین کو سامنے رکھتے ہوئے شالیمار ایکسپریس کی کمرشل مینجمنٹ کو ایک چیلنج کے طور پر قبول کیا اور اپنی پیشہ ورانہ خدمات ملک و قوم کی خدمت کے لیے مختص کر دی۔ شالیمار ایکسپریس کے نام سے جو ہم نے کوشش کی ہے، یہ ایک نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستانی معاشرے میں چینجنگ آئی ہے۔ اس سے پہلے ایسی صورتیں پبلک کے پاس نہیں تھی، اور پبلک مسلسل اس سے انجوائے کر رہے ہیں۔ ہم مزید کوشش کر رہے ہیں کہ اس دوران اگلے 2-3 ماہ میں مزید ایک ٹرین چلائیں جو کہ شام کے ٹائم ہوگی، اور انشاءاللہ وہ اس سے مزید زیادہ بہتر ہوگا۔ خدمت، جدت، سہولت کا نعرہ لیے ایئر ریل سروسز گروپ پچھلے قریباً 20 سال سے پاکستان ریلویز کے ساتھ مل کر عوام کی خدمت کے لیے کوشاں ہے۔ بہتری کی سمت گامزن ایئر ریل سروسز گروپ میں شامل اعلیٰ تعلیم یافتہ ماہرین اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے شب و روز ملک و قوم کی ترقی کے لیے انتہائی محنت و جانفشانی سے کام کر رہے ہیں۔ پاکستان میں پہلی دفعہ شالیمار ایکسپریس میں ہم نے عوام کی سہولت کے لیے LCDs متعارف کروائی ہیں، اور ہم اپنے سلوگن کے ساتھ جو کہ جدت، سہولت اور خدمت کے ساتھ آئے ہیں، جس کے لیے ہماری پہلی بڑی مثال عید کے موقع میں پاکستان کی ہسٹری میں فرسٹ ٹائم 50% ڈسکاؤنٹڈ ریٹس کے ساتھ ہم نے عید اور عید کے سیکنڈ ڈے ٹرین چلائی ہے، اور یہ تمام تر سہولیات ہم عوام کی بہتر خدمت کرنے کے لیے کر رہے ہیں، اور اس میں انشاءاللہ تعالی ہم مزید ٹائم کے ساتھ بہتر سے بہتر انداز میں آگے آئیں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم آنے والے وقت میں بھی عوام کے لیے بہتر سے بہتر سہولیات مہیا کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ ایئر ریل سروسز کا ہیڈ آفس لاہور میں واقع ہے، جبکہ اس کے ذیلی دفاتر و بکنگ آفیسز تمام بڑے شہروں میں موجود ہیں۔ ٹکٹوں کی بکنگ اور ریزرویشن کے لیے جدید ترین کمپیوٹرائزڈ نظام متعارف کرایا گیا ہے، جو لاہور تک کراچی تمام شہروں میں آن لائن نظام کے تحت باہم منسلک ہے۔ مسافروں کی سہولت کے لیے لاہور کے علاوہ فیصل آباد، ملتان، بہاولپور، روہڑی، رحیم یار خان، حیدرآباد اور کراچی میں بکنگ آفیسز موجود ہیں، جہاں سے بلا ناغہ ٹکٹ دستیاب ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان ریلویز کے تمام بکنگ آفیسز سے بھی شالیمار ایکسپریس کی ٹکٹیں دستیاب ہیں۔ لاہور میں شاہ عالم مارکیٹ، فیروز پور روڈ اور رائیونڈ میں بھی بکنگ آفیسز موجود ہیں، جہاں ہر وقت
معاون عملہ مسافروں کی رہنمائی کے لیے فعال رہتا ہے. شالیمار ایکسپریس ایسی ٹرین ہے جو سیم ڈے پیسنجرز کو لاہور سے کراچی پہنچاتی ہے اور کراچی سے لاہور. اس کے بعد سے ہم ڈے ٹو ڈے اس کے اندر بہتر سے بہتر سروسز کے لیے اور سستے کرایوں کے ذریعے اور بہت سے جدید سہولیات کے ذریعے اپنے پیسنجرز کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اسٹاف بڑا پروفیشنلس میں ہم نے ہائر کیا ہوا ہے جو لوگوں کے ساتھ ان کا رویہ کے ساتھ بڑا سلوک ہے اور کافی زیادہ پذیرائی ہمیں ہو رہی ہے اس سے. شالیمار ایکسپریس ٹرین ایک پارلر کار، دو لوور اے سی، سات اکانومی کوچز، ایک ڈائننگ کار، ایک پاور وین اور ایک کارگو وین پر مشتمل ہے. ایئر ریل سروسز گروپ نے معزز مسافروں کے آرام دہ سفر اور اس سفر سے مکمل طور پر لطف اندوز ہونے کے لیے بین الاقوامی معیار کو مد نظر رکھتے ہوئے شالیمار ایکسپریس کی تمام کوچز کو خوبصورت، معیاری اور آرام دہ بنایا ہے. جدید اور اعلیٰ معیار کے اے سی انتہائی گرمی میں بھی ٹرین کو ٹھنڈا رکھتے ہیں. پارلر کار اور لوور اے سی کوچز میں موجود ایل سی ڈیز میں مسافروں کی تفریح اور دلچسپی کے لیے موزوں اور معیاری ڈرامے، فلمیں اور گانے پیش کیے جاتے ہیں. مسافروں کی معاونت کے لیے بہترین تربیت یافتہ با اخلاق عملہ ٹرین میں اور پلیٹ فارم پر تعینات ہے جو ہر ممکن طریقے سے آپ کے سفر کو بہترین، آرام دہ اور خوشگوار بنانے کے لیے ہمہ وقت آپ کی مدد کے لیے تیار رہتا ہے. دوران سفر مسافروں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے سیکیورٹی کا مستند اور چاکو چوبند عملہ بھی اپنے فرائض کی ادائیگی کے لیے ہمہ وقت تیار رہتا ہے. ٹرین میں موجود ڈائننگ کار میں حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق بہترین اور اعلیٰ معیار کے کھانے مناسب نرخوں پر دستیاب ہیں. دوران سفر ٹرین میں صفائی کا بہترین اور جامع نظام ہے جس کے تحت ہر کوچ میں صفائی پر مامور عملہ تعینات ہے. سیکیورٹی کے پیش نظر ٹرین کے اندر اور اسٹیشنوں پر جگہ جگہ سیکیورٹی کیمرے نصب کیے گئے ہیں جن کو مرکزی کنٹرول روم سے باقاعدہ مانیٹر کیا جاتا ہے تاکہ کسی بھی قسم کی دہشت گردی کے ممکنہ خدشات سے بچا جا سکے. ہنگامی صورتحال سے بچنے کے لیے ٹرین کی ہر کوچ میں آگ بجھانے کے آلات اور فرسٹ ایڈ کا مناسب انتظام موجود ہے. ماحول کو خوشگوار اور خوشبودار بنانے کے لیے ہر کوچ میں فریگرنس ڈسپنسرز، واش رومز اور ٹوائلٹس میں صفائی کے ساتھ ہینڈ ڈرائرز کی سہولت بھی موجود ہے. ایئر ریل سروسز گروپ ماضی کی روایات، حال کی جدید سفری سہولیات لیے مستقبل میں بھی اپنے معزز مسافروں کی سفری سہولیات کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے سفر کو دلکش، آرام دہ اور خوشگوار بنانے کے لیے بہتر سے بہترین کوشش کرتا رہے گا. شالیمار ایکسپریس، خدمت، جدت، سہولت. اپوزٹ آف اے آر ایس گروپ، ہیڈ آفس نیئر وی آئی پی رومز، ریلوے اسٹیشن لاہور. یو اے این 111-529-429 اور فون 042-363-12341-443 اور 042-3629-2344 and 45.